चाइना जब भी देखता है कि अमेरिका किसी जंग में कूद पड़ा है, वो अपनी तरक्की की रफ्तार को 200 गुना बढ़ा देता है। अब इस वक्त सूरत हाल ये हुई है कि अमेरिका यमन की जंग में कूद पड़ा है, और यमन की जंग इतनी जल्दी ख़त्म नहीं होने वाली, क्योंकि अल्टीमेटली इसराइल ने इस जंग को ईरान के साथ बदलना है और पूरा मिडल ईस्ट जल जाएगा, चाहे बीच में पास आ जाए ना आ जाए, क्योंकि ये गजा जंग से रिलेट है। और इस सूरत हाल में डोनाल्ड ट्रंप ने अपने स्टेटमेंट दिया है कि इस्लाम हमसे नफरत करता है, यानी मुसलमानों की वजह से उसने वर्ड यूज़ किया है कि एक बड़ी जंग की इब्तदा है और नज़र आ रहा है कि लड़ाई होने वाली है। हत्ता कि ट्रंप ने कहा था उसने जंगें बंद करनी है। चाइना उस वक्त बड़ा खुफिया अमेरिका पर वार करने जा रहा है, और असल में माशी वार है, और इतना बड़ा झटका लगने वाला है अमेरिका को कि आप इमेजिन करें, वो चाइना से माशी और टैरिफ जंग मुकम्मल तौर पर हारने जा रहे हैं। अब सबको पता है इस वक्त अमेरिका समेत दुनिया भर की स्टॉक मार्केट क्रैश कर रही है, लेकिन हैरान कुन तौर पर पिछले 3 या 4 दिनों में शंघाई स्टॉक मार्केट, हांगकांग की जितनी स्टॉक मार्केट हैं, चाइना की या अचानक से राइज करना शुरू कर दी। अब लोग हैरान थे कि ये चक्कर क्या है। एक तो चाइना ने इसमें स्ट्रैटेजी अपनी बदली, उन्होंने काम ये किया, उन्होंने सबसे ज़्यादा यानी जो लोगों का एतमाद था वो जीता, और उन्होंने लोगों को एनकरेज किया कि हम कुछ ऐसा करेंगे कि आप लोग हैरान रह जाएंगे। सबसे पहले उन्होंने नई टेक्नोलॉजी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की, अमेरिका की जो ख़ास तौर पर इजारादारी थी, माइक्रोचिप और तमाम चीज़ों पर उसके बगैर लॉन्च किया। स्टॉक मार्केट आसमान पर जो जाना शुरू हो गई। अब चाइना क्या कह रहा है देखें, उन्होंने कहा है कि अमेरिका फंस गया अब यमन जंग में, और ये जंग बहुत बड़ी होने वाली है, हमें अब यहीं से निकलना है। अब वो कर क्या रहे हैं देखें, हुआ क्या है कि डोनाल्ड ट्रंप ने, आपको पता है कि अमेरिका इस वक्त यानी आसमान पर जा रहा है, उन्होंने चाइना पर तकरीबन 20% टैरिफ ऐड कर दिया है। ये बहुत बड़ा झटका है चाइना को। चाइना ने क्या किया है, चाइना ने एक ग्रैंड प्लान दिया है। शी जिनपिंग ने कहा है कि ग्रैंड प्लान, अमेरिका जंग में फंस गया है, ये डिस्ट्रक्शन पर बिलीव करता है और ये जंग से शायद बाहर ना आएंगे, तो हमें अब अपनी बारी समेट कर आगे बढ़ना है। वो क्या कह रहा है, प्लान क्या लेकर आए हैं, और ये डोनाल्ड ट्रंप के पैरों तले ज़मीन निकलने वाली है, क्योंकि चाइना ही ये वो वाहिद मुल्क है जो ये काम कर सकता है, और दुनिया में कोई नहीं है ट्रंप का। पूरे का पूरा वार बेकार जाने वाला है। चाइना में उन्होंने कहा है कि देखिए हम लोग अमेरिका को $500 अरब का माल बेचते हैं, और इस सूरत हाल के अंदर अमेरिका हमें $150 अरब का माल बेचता है। तो आप लोग अगर ये चाह रहे हैं कि सूरत हाल में आप तरक्की करें, उसमें हम आपको प्लान दे रहे हैं। प्लान क्या है, उन्होंने कहा है कि हमें अमेरिका पर इन्हिसार बंद करना पड़ेगा। यानी आप देखें, वो कह रहे हैं कि जो माल हम अमेरिका को बेचते हैं, अगर अमेरिका की बजाय चाइना के लोग वो माल खरीदना शुरू कर दें तो सारा मसला ही हल हो जाएगा। फिर अमेरिका हम पर लगाएगा टैरिफ, हम ट्रिपल गुना लगाएंगे और हमें कोई परवाह नहीं होगी। इस चक्कर में उन्होंने प्लान किया है, वो कह रहे हैं कि हम अपनी आवाम को अमीर बनाने जा रहे हैं, रिच बनाएंगे। अमीर, आपको पता है चाइना वो वाहिद मुल्क है जिसने 70 करोड़ लोगों को गुर्बत से निकाला है, और छोटे छोटे माइक्रो बिजनेस करवा कर आज चाइना जिस लेवल पे पहुंचा है, ये बहुत बड़ा प्लान था। और वो करने क्या जा रहा है, वो कह रहे हैं लोगों ने असल में जब से अमेरिका ने टैरिफ ऐड किया है, चाइना के लोगों ने पैसा स्पेंड करना बंद कर दिया है। वो ये बिलीव कर रहे हैं कि जब माल अमेरिका नहीं जाएगा तो प्राइसेस गिरेंगी, हम तब खरीदेंगे। चाइना कह रहा है कि हम ये काम ही ख़त्म करने जा रहे हैं, क्योंकि ये तो फिर मामला ख़राब हो जाएंगे और चाइना के लिए बड़ा मसला होगा। उन्होंने काम क्या किया है, हम अपने लोगों को बना रहे हैं अमीर, उनके पास आएंगे पैसे ज़्यादा, और जब पैसे ज़्यादा आएंगे तो वो पैसे ज़्यादा स्पेंड करें, चीज़ें बिकेंगी ज़्यादा और मैन्युफैक्चर होंगी, ज़्यादा होंगी, जॉब्स आएंगी। जितना ज़्यादा लोग खर्च करेंगे उतना ज़्यादा चाइना की इकॉनमी ग्रो करेगी और टैरिफ का मसला हल हो जाएगा। उन्होंने कहा है कि हम इस सारी सूरत हाल में हम बनाने जा रहे हैं अपने लोगों को अमीर। जितना ज़्यादा वो पैसा कमाएंगे उतने ज़्यादा वो अमीर होंगे। हम अपना कमाई का माल जो है, अब दूसरे लफ्ज़ों में वो लोगों की इनकम बढ़ाने जा रहे हैं। वो कह रहे हैं कि लोगों के पास पैसा ज़्यादा होगा, बिजनेस ग्रो करेगा। तो इस चक्कर में वो कर क्या रहे हैं, वो कह रहे हैं जो आपकी चाइल्ड केयर कॉस्ट है, यानी आप जो पैसा अपने बच्चों पर लगाते हैं,
گورنمنٹ اب کرنے یہ جا رہی ہے کہ آپ کی وہ ایکسپینسز ختم کرے گی. ہم ایسے ادارے اور ایسی چیزیں بنانے والے ہیں جس میں آپ اپنے بچوں پر جو پیسہ لگاتے ہیں اس کی بجائے آپ دوسری انٹرٹینمنٹ پر پیسہ لگائیں, اب دوسری چیزوں پر پیسہ لگائیں تاکہ جو مال ہم امریکہ کو بیچتے ہیں وہ مال ہمارے پاس آئے. ہم آپ کو ٹیکس کم کریں گے, آپ کے انکم بڑھائیں گے, اور اس صورتحال کے اندر جو آپ اپنے بچوں پر پیسے لگاتے ہیں, جو دوسری چیزوں پر پیسے لگاتے ہیں, اس پر کسی صورت ہم آپ کو پیسہ لگانے نہیں دیں گے. اور اب اس کی ٹیک کیئر کریں گے. بینکوں کو وہ کہہ رہی ہیں کہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ لون دیں, آسان قسطوں پر لون دیں تاکہ وہ بزنس کر سکیں, گھر خرید سکیں اور زیادہ سے زیادہ سپینڈ کریں. یعنی وہ شرائط ختم کرنے جا رہے ہیں. اس ساری صورتحال کے اندر وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ سپینڈ کریں شاپنگ پر, انٹرٹینمنٹ پر اور ڈیلی ویجز پر, زیادہ سے زیادہ پیسہ سپینڈ کریں. ہم آپ کا پیسہ بڑھائیں گے, آپ کی انکم بڑھائیں گے, تب جا کر آپ یہ کام کریں گے. اب بہت سارے ادارے بنا رہے ہیں چائنا کے پاس, بہت زیادہ پیسہ ہے, وہ اتنا زیادہ پیسہ ہے کہ وہ کچھ ادارے بنا کر بچوں کی ٹیک کیئر کا پروگرام خود لے لیں گے. جی ہم آپ کے میڈیکل ہیلتھ اور یہ وہ سارا کچھ گورنمنٹ آپ کو دے گی. آپ کو وہ پیسہ جو آپ بچوں کی دوائیوں اور ان کی تمام چیزوں پر لگا رہے ہیں یا ان کی ایجوکیشن پر لگائیں گے, اب وہ ڈیلی نیڈز جو ہے انٹرٹینمنٹ پر لگائیں, یعنی چیزیں خریدیں. سب کچھ جو ہم امریکہ کو مال دے رہے ہیں وہ آپ لوگ یہ کام کریں. اس صورتحال کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ آپ زیادہ پروڈکٹس خریدیں, ٹریول زیادہ کریں اور انویسٹ کریں. یعنی پورے چائنا کے اندر آئیں, فلائٹس پکڑیں, ہم نئی چیزیں لے کر آئیں گے, ٹکٹیں سستی کریں گے, تمام کام کریں گے. اور آپ کو کہا ہے کہ ہم آپ کو دیں گے کیش ڈسکاؤنٹ دیں گے. مثال کے طور پر اگر کوئی بندہ پرانی گاڑی, اپلائنسز یا الیکٹرانکس کا سامان, گاڑیاں اور یہ چیزیں بیچنا چاہتے ہیں, اس کے بعد نیا کچھ خریدتا ہے تو اس کو ایک ایسا انیشیٹو دیں گے کہ آپ زیادہ سے زیادہ نئی چیزیں خرید سکیں اور آپ کو اپنی فیملی پر پیسہ زیادہ لگانے کی ضرورت نہ پڑے. آپ ان چیزوں پر لگائیں. یعنی صورتحال کے اندر وہ ایسا کام کرنے جا رہے ہیں کہ ان کے تنخواہیں بڑھانے جا رہے ہیں, بزنس اپرچونیٹیز بڑھا رہے ہیں. آپ نے بزنس کرنا ہے تو آپ کو زیادہ اچھی اپرچونیٹی دیں گے. دیکھیں مثال کے طور پر اب اگر کسی کو کاروبار کے لیے لون مشکل مل رہا ہے تو وہ کریں گے کیا, چونکہ چائنا کو کام تو کرنا آتا ہے, وہ زیادہ سے زیادہ لون دیں گے, ایزی لون دیں گے. آپ کی ایک فیکٹری ہے, آپ دوسری لگائیں, آپ کی 2 ہیں, آپ 4 لگائیں, زیادہ فیکٹری زیادہ کام. اور اس صورتحال میں وہ کہہ رہے ہیں کہ پھر آپ امیر بھی زیادہ ہوں. اب ایک بندہ اگر لیٹ سے 100 روپے کما رہا ہے تو کہیں گے منیمم ویج جو ہے وہ آج کے بعد آپ کی 125 روپے ہوگی. تو 25% جب بڑھے گی تو وہ آپ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ مزید خرچ کریں. ان کا گرینڈ پلان ہے, اس میں ظاہر سی بات ہے چند سال لگیں گے, لیکن انہوں نے ٹرمپ کو ٹیکل کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے کہ ٹرمپ پھنس گیا یمن جنگ کے اندر. ہمیں اب اپنی سپینڈنگ بڑھانی ہے, ہمیں خرچ بڑھانا ہے, اور ہم اس صورتحال کے اندر آپ کو گھر جو فیسلٹیز ہوں گی ہم آپ کو دیں گے. ہم ریلائی نہیں کریں گے امریکہ پر, اور اس کے اوپر جتنے زیادہ پیدا کریں, آپ جتنے زیادہ بچے پیدا کریں گے ہم آپ کو فیسلٹیز دیں گے. آپ آبادی بڑھائیں, آپ بچوں کی تعداد بڑھائیں. پہلے آپ کو مطلب چائنا کے اندر 1 چائلڈ پالیسی تھی, اب وہ کہہ رہے ہیں جتنے بچے بڑھائیں گے ہم آپ کو اتنے پیسے دیں گے. آپ کی ایجوکیشن کا خیال رکھیں گے, ان کی ہیلتھ کا خیال رکھیں گے. آپ بچے زیادہ پیدا کریں, زیادہ انجوائے کریں. ابھی صورتحال کے اندر وہ کر کیا رہے ہیں کہ چھٹیوں کی تعداد بھی بڑھا رہی ہے. حکومت زیادہ تر روبوٹ سے بھی کام لے رہے ہیں کہ آپ لوگ اپنی آبادی بڑھائیں. یعنی 2-3 دن جیسے ٹوکیو نے کیا کہ آپ کو میاں بیوی کو گھر سپینڈ کرنے دے ٹائم, اور ایک دوسرے کے ساتھ انجوائمنٹ کریں, اپنی نسل کو آگے بڑھائیں. اس چکر کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ ہم آپ کے بچوں کی ٹیک کیئر کریں گے. ادارے ایسے بنا رہے ہیں جن پر یہ آپ کے بچوں کی پرورش کریں گے. سو اب گیمز کھیلیں, ٹریول کریں, انجوائے کریں, یہ سارا کچھ کریں. یہ وہ اسٹریٹجی ہے ان کی جو یہ کام کرنے جا رہے ہیں. اس سے سینیریو یہ ہوگا کہ امریکہ کی غلامی ان کو کرنی نہیں پڑے گی, جو وہ ایکسپورٹ بھی کر رہے ہیں. اس صورتحال میں پھر امریکہ جو بھی کام کرے گا وہاں سے آگے بڑھ کر جائیں گے. اب ان کی سٹاک مارکیٹ آگے بڑھے گی, ان کا فائنینشیل کریش کا جو مسئلہ ہے وہ حل ہو جائے گا. اور انہوں نے چائنا کی جو فیوچر کی پالیسی ہے اس کے اوپر یہ کام کرنے جا رہے ہیں. دیکھیں اس بات کا تو کسی کو اندازہ ہی نہیں تھا کہ ٹرمپ اتنا خونخوار بن کر آئے گا, یعنی پوری دنیا پر وہ ٹیرف لگائے گا. اگر ان کو یہ بات پتہ ہوتی تو پہلے سے یہ کام کرتے, امیر ہوتے, زیادہ تر امیر ہونے کی کوشش کرتے. جب لوگ خوشحال ہوں گے, جب لوگ خوشی سے سپینڈ کریں گے تو ملک کے اندر خوشی آنی ہے اور پیسہ آ جائے گا, نئی نسل لے کر آنی ہے. یہ وہ کام کرنے جا رہے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی ہے کہ یہ کام کرنے جا رہے ہیں. چائنا کو دبانا تھا, وہ تو پھنس چکے ہیں. اب یمن کی جنگ میں
وہاں پر پھنس کر لڑائی کریں گے. اس صورتحال کے اندر جب چائنا امریکہ پر ریلائی نہیں کرے گا تو کھل کر امریکہ کے خلاف آئے گا. یہ جو کام اب چائنا نے کیا ہے اتنا خطرناک ہے, امریکہ کو مکمل طور پر یہ ڈبو دے گا اور جو پالیسیز بنیں گی وہ آپ دیکھتے رہ جائیں گے.